खुदा यीशु मसीह के बुजुर्ग नाम में आपको सलाम। आइए मेरे अज़ीज़ों, खुदा के कलाम में से देखेंगे फिलिपियों का ख़त, उसका दूसरा बाब है और उसकी 21वीं आयत खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। पादी साहब पढ़ने में रहनुमाई करेंगे जी। फिलिपियों दूसरा बाब, उसकी 21वीं आयत। जी, खुदाउन के जिंदा कलाम में से, नए अहदनामा में से हम निकालेंगे, बाइबल मुकद्दस में से फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त है, उसका दूसरा बाब है और उसकी 21वीं आयत खुदाउन के कलाम में से देखेंगे। खुदाउन के कलाम में इस तरह से मरकूम है, सब अपनी अपनी बातों की फिक्र में हैं, ना कि यीशु मसीह की। आमीन आमीन। शुक्रिया पास साहब। लिखा है कि सब अपनी अपनी बातों की फिक्र में हैं, ना कि मसीह यीशु की। मेरे अज़ीज़ों, फिक्र के ताल्लुक से हमने बहुत सारे पैगामात जो हैं यहाँ से सुनाए भी हैं, सुने भी हैं कि खुदा के कलाम में लिखा है कि फिक्रमंद होकर ये ना कहो कि क्या खाएंगे, क्या पहनेंगे और क्या हमारे साथ होगा, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में जो है वो गैर कौमें रहती हैं। और पतरस के ख़त में लिखा है कि और अपनी सारी फिक्र उसी पे डाल दो क्योंकि उसे तुम्हारी फिक्र है। सो हमने अपनी फिक्र के ताल्लुक से बहुत कुछ सुना है, लेकिन पौलुस रसूल यहाँ पर फरमाते हैं कि सब अपनी अपनी बातों की फिक्र में है, ना कि मसीह यीशु की। हर शख्स आज इसी दौड़ में है कि मैं अपने बच्चों के लिए कुछ बेहतर कर जाऊं। अगर कोई शख्स किराए के मकान में रहता है तो उसकी कोशिश है कि मैं अपनी आंख बंद होने से पहले अपने बच्चों को एक शेल्टर दे दूं, अपने बच्चों के लिए एक घर बना दूं, ताकि मेरे जाने के बाद जो है ये ऐसा तरीके से अपनी ज़िंदगी को गुजार सके। कोई अपने बच्चों की शादी की फिक्र में है, बहुत सारी फिक्रें हमें लाख हैं, लेकिन जिस तरफ आज आपका मैं ध्यान करवाना चाहता हूं, पौलुस कहता है कि सब अपनी अपनी बातों की फिक्र में है, ना कि मसीह यीशु की। मसीह यीशु की फिक्र हम किस तरह से कर सकते हैं, मसीह के लिए हम फिक्रमंद कैसे हो सकते हैं? मेरे अज़ीज़ों, अगर हम पुराने अहदनामे का मुतालिया करें तो दाऊद हमें इस बात के लिए, इस चीज़ के लिए काफ़ी फिक्रमंद नज़र आता है। दाऊद की जो तरजीहात हैं, उसकी जो फिक्र है, उसकी जो प्रायोरिटी है, वो हमें इस तरह से नज़र आती है जिस तरह पौलुस हमें दिखाना चाह रहे हैं या सिखाना चाह रहे हैं। सो खुदावंद चाहता है कि हम खुदा के लिए कुछ करें। अपने बच्चों के लिए तो हर एक शख्स जो है वो एफर्ट्स करता है, कोशिशें करता है, मेहनत करता है और अपने ख़ानदान को चलाने के लिए जो कुछ उसे हो पाता है वो करता है। लेकिन दाऊद के ताल्लुक से लिखा है ज़बूर 132 में कि वो लिखता है कि मैं ना अपने घर जाऊंगा और ना अपने पलंग पर जाऊंगा और ना अपनी आंख में झपकी आने दूंगा और ना अपनी आंखों में नींद आने दूंगा जब तक कि मैं याकूब के कादिर के लिए कोई जगह और कोई मस्कन ना बना लूं। दाऊद की फिक्र देखें कि वो किस फिक्र में है कि वो खुदा के लिए कोई मस्कन बनाए, खुदा के लिए हैकल बनाए, खुदा के लिए घर जो है वो बनाए। वो कहता है कि मैं अपने घर ही नहीं जाऊंगा। जी, हम में से कोई भी इस तरह से फिक्रमंद नहीं है जिस तरह से दाऊद खुदा के लिए फिक्रमंद है, खुदा के काम के लिए फिक्रमंद है, खुदा की हैकल, खुदा के घर के लिए वो अपनी फिक्रमंदी को जाहिर करता है। वो कहता मैं अपने घर ही नहीं जाऊंगा। अगर इस तरह से कोई खिदमत करे ना तो लोग कहते हैं कि यार बस हम दुआ में जोगा ही रह गया है, इसे अपने ख़ानदान की फिक्र नहीं है, इसे अपने बीवी बच्चों की फिक्र नहीं है, ये सिर्फ अब चर्च की हद तक महदूद रह गया है। लेकिन दाऊद कहता है कि मैं अपने घर ही नहीं जाऊंगा। सो खुदा चाहता है कि आज के दौर में भी मुझे और आपको खुदा इस तरह से इस्तेमाल करना चाहता है। क्या खुदा मुझे और आपको इस तरह से इस्तेमाल नहीं कर सकता? आमीन। सो खुदा जो चाहता है सो करता है, लेकिन हमें अपना इंटरेस्ट जो है, अपनी लगन जो है वो शो करनी पड़ेगी। कोई भी शख्स जो है, कभी तुझे देखिए कि 8 साल का कोई जर्नल होता है, पहले वो स्टडी करता है, तालीम कंप्लीट करता है, फिर वो फौज में काम सिपाही के जो है वो रैंक पे जाता है, फिर उसका जो है वो दर्जा बदर्जा जो है उसकी वो तरक्की होती है। सो जब हम अपने आप को इस तरह से खुदा के हुजूर शो करेंगे, हम खुदा के लिए अपनी फिक्र को जाहिर करेंगे, खुदा के लिए छोटे छोटे काम करेंगे तो खुदा साढ़े को बड़ा काम मिलेगा। आमीन। लिखा कि वो शख्स था जिसके पास एक तोड़ा था और एक को खुदावंद ने 2 तोड़े दिए, जिनके को 2 था उन्होंने 4, और जिसके पास एक था उसने दबा लिया। उसने
अपना इंटरेस्ट ही नहीं शो किया था। उन्हें कहा मैं कहा ये बाजार ही नहीं खोलिया थी, मैं कुछ ना बिजनेस ही नहीं किया मैंने। लेकिन जिसके पास 2 था उसने उसको 4 कर लिया, और जिसके पास 1 था उससे वो भी लेकर उसको दे दिया जिसने उससे ज़्यादा बना लिया था। सो खुदा चाहता है कि हम अपना आप पेश करें, अपने आप को खुदा के हजूर दें, खुदा के लिए कुछ करें, हम मसीह के काम की फिक्र करें। ऐद के संदूक को भी वापस लाने वाला दाऊद ही था। लिखा है कि एली काहिन और उसके बेटे जब जंग में मरे, उसको खबर मिली, वो भी कुर्सी से गिरा और वो मर गया, लेकिन उसकी बहू को बेटा हुआ था और उसे बताया जा रहा है कि तुझे बेटा हुआ है, लेकिन वो कहती है कि हशमत जो है वो इस्राएल से जाती रही, क्योंकि अहद का संदूक जो है वो छिन गया है। अब खुदा की हजूरी जो है वो इस्राएल में नहीं है, अब हम पसपा होंगे, अब दुश्मन जो है वो हम पर चढ़ाई करेगा, हमारा ईंट से ईंट बजा देगा और हमें कहीं का दुश्मन नहीं छोड़ेगा, क्योंकि हशमत जो है वो इस्राएल से जाती रही। लेकिन दाऊद मेरे अज़ीज़ों उस संदूक को वापस लाया। उससे पहले उसके लिए खैमा बनाया, उसको उस जगह पर रखा जहां जो जगह उसने उसके लिए तैयार की थी। लेकिन फिर अगर आप 7वां बाब पढ़ें शमूएल की दूसरी किताब का, तो वहां लिखा है कि दाऊद ने जब महल में रहना शुरू किया तो उसे कहा कि मैं देवदार के घर में रह रहा हूं। उसने नातन से कहा कि मैं देवदार के घर में रह रहा हूं और खुदा का संदूक जो है वो पर्दों में पड़ा है। ये कैसे हो सकता है? मैं जो भेड़ बकरियां चराने वाला शख्स था, मुझे तो अपने घर में ही रद्द किया गया था, मैं एक निगलेक्ट पर्सन था, लेकिन खुदा ने मुझे भेड़शाला से लिया और कौम इस्राएल का पेशवा बना दिया और मैं अब देवदार के घर में रह रहा हूं, लेकिन संदूक अभी भी पर्दों में है। सो उसने अपनी ख्वाहिश को जाहिर किया कि मैं खुदा के लिए कुछ करूंगा, मैं खुदा के लिए घर बनाऊंगा। और खुदा ने लिखा, खुदा वहां कहता है कि मैं जब से अपनी कौम इस्राएल को मिस्र से लेके निकला हूं, मैं किसी घर में नहीं रहा, मैं खैमों में और मस्कनों में रहता रहा हूं। मैंने किसी से नहीं कहा कि मेरे लिए घर बनाओ, लेकिन खुदा ने नातन पर अपने कलाम को नाजिल किया कि दाऊद से कह दे कि तू नहीं बल्कि तेरा बेटा जो है वो मेरे लिए घर बनाएगा, क्योंकि तेरे हाथ से बहुत ज्यादा खून रेजी हुई है। लेकिन दाऊद की ये ख्वाहिश थी। दाऊद ने बैकएंड पर रहकर उसने सब कुछ हैकल के लिए जमा किया और उसने खुदा के काम की फिक्र की। इसी तरह से नहमिया ने जब उसे खबर मिली कि यरूशलेम की जो है फसील टूट गई और उसके फाटक जो है वो आग से जलाए गए हैं, तो वो उसने मेरे जो फिक्रमंदी जाहिर की। आज खुदा की ऐसी आलू के पराठे बना के फिर दावत दी है कि हमने बड़ा जबरदस्त साथ रायता बनाया है, आलू के पराठे, गरम चाह। हम किस तरह से खुदा के काम की या मसीह के काम की या मसीह की फिक्र कर सकते हैं? हम छोटी सी छोटी कोशिश खुदा के लिए, खुदा के घर के लिए, खुदा के लोगों के लिए, उसकी बनाए हुई मखलूक के लिए जब करते हैं तो खुदा के कलाम में लिखा हम खुदा के लिए करते हैं। आमीन। सो हम अपनी फिक्र इस तरह से शो कर सकते हैं। अब्राहम के ताल्लुक से लिखा है कि जब खुदा ने कहा कि मैं सदोम और गमोरा को बर्बाद करूंगा, तो ये बात क्या मैं अपने दोस्त से अब्राहम से छुपाऊं? खुदा ने इस बात को जब अब्राहम पर जाहिर किया तो अब्राहम फिक्रमंद हो गया। उसने खुदा के हुजूर शिफायत करना शुरू की कि खुदावंद, अगर वहां 50 रास्तबाज हुए तो तू उस शहर को फिर भी बर्बाद कर देगा। खुदा ने कहा अगर हुए 50 तो मैं उसको छोड़ दूंगा। सो इसी तरह से वो खुदा के साथ बात करता रहा। 40, 50, 30, 20, 10 बहुत नीचे तक आया, लेकिन उथे ने भी नहीं सुन। सो मेरे अज़ीज़ों, खुदा के लिए हम इसी तरह से फिक्रमंद हो सकते हैं जब हम एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे के लिए रखनों में खड़े हों, एक दूसरे के लिए दुआ करें, शफात करें। मसीह के ताल्लुक से लिखा है कि उसने अपनी बशरियत के दिनों में हमारे लिए रो रो कर दुआएं की हैं। पतरस से यीशु ने कहा कि इब्लीस ने बाप से तुमको मांग लिया ताकि तुम्हें गेहूं की तरह पटके, लेकिन मैंने तुम्हारे लिए दुआ की है कि तुम्हारा ईमान जो है वो जाता न रहे। हमें आज मेरे जो मसीह की कलीसिया के लिए, मसीह के लोगों के लिए, मसीह के लिए कुछ करने की ज़रूरत है। हम अपनी ज़रूरियात लेकर चर्चेज में आते हैं। जब डॉक्टरों से जवाब हो जाए या वड्डी बदरू आ जाए ना, फिर ऐसी जगह चर्च वाल रुख करते हैं। फिर हम खुदा के खादमों से राबता करते हैं और फिर हम कहते हैं कि पास सब दुआ करें। हम अपनी गर्ज लेकर खुदा के घर में आते हैं, लेकिन काश के हम इसलिए आए कि हम खुदा उनके लिए कुछ करेंगे। ऐसे लोग गुजरे हैं। अभी
ہم نے جیسے ابراہم کا ذکر کیا، مدر ٹریزا کے تعلق سے لکھا ہے کہ جب وہ زمین کو چھوڑ کے گئیں تو جب ان کی کیبنٹ کھولی گئی، ایک ٹوکری، ایک جوتی تو ایک ساڑی، یہ ان کی اپنی جو تھی وہ پراپرٹی تھی، لیکن انہوں نے آرفن سینٹر بنایا ہوا تھا اور انہوں نے کئی یتیم بچے پال دیے، اور ان کی جو خدمت ہے وہ آج بھی چل رہی ہے. آمین. بہت سارے اور آرفن سینٹرز ہیں، وہاں پر بہت سارے یتیم بچوں کو جو ہے وہ شیلٹر میں رکھا جا رہا ہے، ان کی کفالت کی جا رہی ہے، ان کی پرورش کی جا رہی ہے، انہیں پڑھایا لکھایا جا رہا ہے. ہم اس طرح سے خدا کا کام کر سکتے ہیں. مسیح کے لیے ہم تبھی کچھ کر سکتے ہیں. بھائی رونی سامنے بیٹھے، مجھے یاد آ گیا، انہوں نے مجھے خون دیتا ہے. میں بھائی کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں کہ یہ نوجوان جو ہے وہ ایک فکر مند شخص ہے. یہ کسی بھی طور سے اپنے آپ کو خدمت کے لیے پیش کر دیتا ہے. جب مجھے خون کی ضرورت تھی تو بھائی نے کہا نہیں لازمی بھائی میں نہیں دینا ہے، اور بھی تھے، لیکن بھائی نے بضد ہو کر مجھے خون دیا. میں شکر گزار آج میں کھلوتا ہوں. ہاللیلویا. تو اسی طرح سے جب بھائی ڈیوڈ کے فادر ہاسپٹلائز رہے تو اس سارے دورانیہ میں بھائی نے اپنا بیسٹ جو ہے وہ دیا اور انہوں نے بہت خدمت کی. خدا کے لیے ایسے لوگوں کے لیے اجر جو ہے وہ بہت بڑا ہے. میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم ایک دوسرے کے لیے برکت کا سبب بن سکتے ہیں، ایک دوسرے کی کمزوری میں ہم زور بن سکتے ہیں، ہم ایک دوسرے کو لفٹ اپ کر سکتے ہیں جب ہم میں مسیح کی محبت ہوگی. ورنہ اکثر جب کسی کو بلڈ چاہیے ہوتا ہے نا، لوگ کی کولا کر دینے تو لوگ کی اپنا گروپ بدل لیندے نے. ہمارا تو یہ ہے ہی نہیں ہے. لیکن جب مسیح کی محبت مجھ میں اور آپ میں ہوگی تو پھر میرے عزیزو ہم ایسے کام کر سکتے ہیں. ہم جب خدا کے لوگوں کے ساتھ، کلام میں لکھا ہے کہ یسوع نے کہا جب وہ آئے گا وہ کہے گا کہ جب میں ننگا تھا تم نے مجھے پہنایا، جب میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا، اور جب میں پردیسی اور مسافر تھا تم نے مجھے اپنے گھر میں اتارا، جب میں جیل میں تھا، قید میں تھا تو تم میرے پاس آئے. تو پھر لکھا ہے کہ وہ کہیں گے ہم نے ایسا کب کیا. کلام میں لکھا ہے کہ تم نے جب اپنے کسی ساتھ والے کے ساتھ، اپنے سے چھوٹے یا اپنے بھائی یا اپنے کسی عزیز کے ساتھ کیا تو میرے ساتھ ہی کیا. سب کے سب اپنی اپنی باتوں کی فکر میں ہیں. میرے عزیزو اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھنا شروع کریں، اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں، کلیسیا کے لیے کام کریں، ایک دوسرے کی سپورٹ بنیں، ایک دوسرے کو اٹھا کھڑا کریں. اگر کوئی کمزور ہوتا ہے تو اس کی مدد کیجیے، فائنینشلی، مورلی، اسپرچولی، ہر طرح سے اپنے لوگوں کو آپ اور میں اسٹرانگ کر سکتے ہیں. یہ مسیح کی محبت ہے. مسیح کے لیے ہم اس طرح سے کام کر سکتے ہیں کہ ہم خدا کے لوگوں کے لیے کچھ کریں، کلیسیا کی ترقی کے لیے کچھ کریں. پالوس کہتا ہے کیا وہی خدا کے خادم ہیں؟ میں بھی ہوں. میرا یہ کہنا دیوانگی ہے، میں حد سے زیادہ. لکھا ہے کہ مار کھانے میں نے یہودیوں سے ایک کم 40 کوڑے جو ہیں وہ 5 بار کھائے، 3 بار مجھے بینت لگے. جہاز ٹوٹنے کی بلاؤ میں ایک دن رات جو ہے وہ سمندر میں کاٹا، فاقہ کشی میں بھوکا رہ کر، سردی میں، اپنے بھائیوں سے خطروں میں، غیر قوموں سے خطروں میں، ڈاکوؤں کے خطروں میں. وہ بہت ساری ایک طویل جو ہے وہ اپنی کمزوریاں، اپنی ان مصیبتوں کا ذکر کرتا ہے جن کو اس نے فیس کیا. لیکن وہ کہتا ہے کہ اور بھی بہت ساری باتیں ہیں جن کا ذکر میں نہیں کرتا، لیکن ان سب باتوں کے باوجود کلیسیا کی فکر مجھے ہر روز عادت آتی ہے. میرے عزیزو وہ ایک جگہ کہتا ہے کہ میرا دل کرتا ہے میں تمہارے پاس آؤں، میں فلاں شخص کو تمہارے پاس بھیج رہا ہوں، خود جیل میں ہے لیکن کلیسیا کو، خدا کے لوگوں کو جو ہے وہ شادمان رہنے کی تعلیم دے رہا ہے. لکھتا ہے کہ خوش رہو، پھر کہتا ہوں کہ خوش رہو. کہتا خدا ان میں خوش رہو، پھر کہتا ہوں کہ خوش رہو. خدا کے لوگوں کو وہ شادمانی کی باتیں، ان کو گروم کرنے کے لیے، ان کو لفٹ اپ کرنے کے لیے بہت ساری باتیں کر رہا ہے. خود وہ جیل میں ہے لیکن خدا کے لوگوں کی فکر اسے ہے، کلیسیا کی فکر اسے جیل میں بھی ویسی ہے. میرے ضرور جب میں اور آپ خدا کے کام کی، خدا کے لوگوں کی فکر کریں گے تو یقیناً ہم مسیح کے لیے کچھ کریں گے. میرے عزیزو ان کی خدمتوں کو آج بھی سراہا جاتا ہے، یاد کیا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے کچھ کیا. اور اکثر ہم کرسمس پر ایک کرسمس فادر بنا لیتے ہیں. فادر لوکل ٹافیاں سٹ رہا ہے، تحائف پھینک رہا ہے، بچوں کو گفٹ دے رہا ہے، لیکن یہ اس کے پیچھے ایک بڑی بہترین حقیقت ہے جس سے ہم آج تک آشنا نہیں ہیں. یہ بھی شخص ایک کیتھولک فادر تھے اور یہ اپنی کلیسیا میں
رات کے پہروں میں جا کر اگر کسی کی بچی کی شادی ہے اور وہ ان کی حیثیت اس طرح سے نہیں ہے کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی بہترین کر لیں، کہ ان کے گھر جا کر روپیہ پیسہ شرفیاں چیزیں پھینک کر آ جایا کرتے تھے اور اپنی کلیسیا کو یہ چھپکے سے سپورٹ کرتے تھے. لکھا کہ جب تو اپنی دائیں ہاتھ سے دے تو تیرے بائیں ہاتھ کو. یہ اس طرح سے خدا کے لوگوں کی خدمت کرتے رہے. اور جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو یہ لباس جو ہے ان کی بھی کبڑ میں سے نکلا. تو پھر لوگوں نے ٹیسٹمنیاں دیں، لوگوں نے گواہیاں دیں کہ یہ شخص، اس کو ہم نے بھاگتے ہوئے دیکھا تھا اپنے گھوڑے پر، بگی پر، اور یہ ڈریس پہنا ہوا تھا. ان کے جانے کے بعد لوگوں کو پتہ لگا کہ ساڈا ہی فادر سی، ساڈا ہی رہنما سی، ساڈا ہی پیشوا سی، جہاں ساڈے لیے اس طرح کرتا رہا. ایسا جب ہم کرتے ہیں تو میرے عزیزو ہم ضرور ہی خدا کے حضور مقبول ہوں گے. لیکن آج ہم کسی اور طرف چلے گئے. کلیسیا جو ہے وہ، ہم تو جلدی کسی کو جگہ نہیں دیں اپنے نال بہن واسطے. ہمیں کنجسٹڈ بیٹھنا پڑے نا تو ہمیں مشکل لگتی ہے. لیکن ان لوگوں نے وہ کام کیا جو آج بھی ستائش کے لائق ہے. انہوں نے بڑے کام کیے، لوگوں کو سنبھالا، کلیسیا کی ترقی کی، اور خداوند مسیح کے لیے اپنی زندگیاں جو ہے وہ انہوں نے ڈیڈیکیٹ کی تھی. سو خدا آج چاہتا ہے کہ میں اور آپ بھی ایسا کریں. لیکن میرے عزیزو، ایسا کرنے کے لیے ہمیں پہلے مسیح کے پاس آنا پڑے گا. اگر ہم خدا کو نہیں جانتے تو پھر ہم ایسا نہیں کر پائیں گے. ابھی ابراہم کی بات ہو رہی تھی تو اس علاقے میں لوط تھا، سدوم اور عمورہ میں. جب ان کی چراہوں میں جھگڑا ہوا نا تو لوط نے اس جگہ کا انتخاب کیا تھا. اس نے کہا تھا کہ یہ جگہ مجھے دے دے. ابراہم کہہ سکتا تھا کہ کوئی نہیں، میرے نے تو لڑکے ہی ہے نا، میرے حق میں وہ ٹھیک نہیں تھا، ٹھیک ہے ہونے دو. لیکن وہ کھڑا ہو گیا میرے شفاعت کے لیے. سو آج مجھے اور آپ کو کلیسیا کی شفاعت کرنے کی ضرورت ہے، خدا کے لوگوں کے لیے کھڑے ہونے کی ضرورت ہے، اور اپنے آپ کو مسیح کے کام کے لیے پیش کرنے کی ضرورت ہے. آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، چند لمحات ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں گے. زبور 50 میں لکھا ہے کہ تم مجھے کیا دے سکتے ہو، میں اور آپ خدا کو کیا دے سکتے ہیں. لکھا ہے کہ آسمان، زمین، چوپائے، درندے، پرندے، پہاڑ، یہ سب کچھ تو میرا ہی ہے. لیکن میرے عزیزو، آئیں آج صبح اپنا دل جو ہے وہ مسیح کو دیں. بہت سارے لوگ جو ہیں، بہت سارے ہم ڈیز منا رہے ہیں، مدرس ڈے، فادرس ڈے، لیکن ہم اپنے والدین کو اس طرح سے ٹریٹ نہیں کرتے جس طرح مجھے اور آپ کو کرنا چاہیے. ہم اپنے پیرنٹس کو اس طرح سے ڈیل نہیں کرتے، ہم ان کی خدمت نہیں کرتے. شفیق نے ایک کلام سنایا تھا، اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ ایک شخص نے اپنے والد کی تصویر بنائی ان کے ڈیتھ کے بعد، اور کئی باتیں ادھوری رہ گئیں. اس طرح کر کے انہوں نے کچھ اس نے نیچے ایک عبارت لکھوائی تھی. لیکن بھائی بتاتے ہیں کہ اس بزرگ کی شیو میں کرنے جاتا تھا بچوں کے ہونے کے باوجود. سو خدا سے آج اپنے لیے برکت مانگیں گے. ہم اپنے پیرنٹس کے لیے ان کی خدمت کریں، ان کی عزت کریں، ان کی بزرگی میں ان کا جو ہے میرے جو سہارا بنے. جس طرح انہوں نے ہمیں انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا ہے، آج جب انہیں ضرورت ہے تو ہم اپنے زوراور ہاتھ سے ان کو تھامیں، ان کی خدمت کریں اور ان سے برکت لیں. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو بدلیں. یہ تبھی بدلاؤ آئے گا جب میں اور آپ چاہیں گے. مسیح کے لیے زندگی گزاریں گے، مسیح کے لیے جینا سیکھیے. اگر ہم اپنی بھاگ دوڑ میں رہیں گے، اپنی رات تک سوچنے میں رہیں گے، تو پھر میرے عزیزو ہم کچھ بھی نہیں ہیں. لیکن جن لوگوں کا بھی تذکرہ میں نے کیا، انہوں نے خدا کے جلال کے لیے کام کیے، کلیسیا کے لیے کام کیے، ان لوگوں کے لیے برکت کا سبب بن گئے. سب کے سب اپنی اپنی باتوں کی فکر میں ہیں، نہ کہ مسیح یسوع کی. آئے ہم دعا کریں گے. خدا بزرگ آسمانی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے نام کی تعریف، تیری ستائش کرتے ہیں، تیری منت کرتے ہیں. خدا تیرے کلام میں لکھا ہے کہ پھر میں تمہیں نیا دل بخشوں گا، نئی روح تمہارے اندر ڈالوں گا اور نیا دل دوں گا، اور اپنے عین و کام کی پیروی تم سے کرواؤں گا. تیری منت کرتے ہیں ہر طرح کی خداندہ سنگینیاں، سنگین دل خدا سخت دلی یسوع مسیح کے نام سے خدا مجھ میں سے، میری کلیسیا میں سے جاتی رہے. خدا ہمارے دلوں کو نرم کر. خدا ہم ایک دوسرے کے لیے کھڑے ہوں. خدا ہم رخنوں میں کھڑا ہونا سیکھ دیں. تو خدا ہمیں مولڈ کر. خدا بالکل اس کی قدرت آج صبح خدا اس کلیسیا پر، اس جماعت پر آ کر ٹھہر جائے. خدا تیرے مسق کے سبب سے ہر طرح کی سنگین جو ہیں وہ ٹوٹ جائیں. اور خدا تو ہمیں خدا محبت کرنی سکھا. خدا یسوع وہ محبت جو تو نے صلیب پر اپنی جان دے کر
کر دکھائی. ہمیں فضل دے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے رہیں, ایک دوسرے کی فکر کریں, ایک دوسرے کے دکھ درد میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں, تاکہ خدا ہم جب تو آئے تو ہمیں ندامت نہ ہو, ہم شرمندہ نہ ہوں, ہم ان ٹیلوں سے ان پہاڑوں سے یہ نہ کہیں کہ ہم پر گر پڑو. تیرے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم میں سے کوئی اپنے کھیت کو, اپنے بیل کو, اپنے ماں باپ کو, اپنے بیوی بچوں کو میری خاطر چھوڑے گا تو وہ اس زمین پر سوگنا اور آنے والے عالم میں ہمیشہ کی زندگی پائے گا. میں تیری منت کرتا ہوں خدا ہمیں فضل دے کہ ہم خدا جب تک زندہ ہیں تیری کلیسیا کے لیے پیش رہیں, تیری انجیل کی وسعت کے لیے کام کرتے رہے. خدا تیری منت کرتا ہوں خدا میں اس جماعت پر ایک بار پھر تیری برکت چاہتا ہوں اور تیری منت کرتا ہوں خدا اس پیغام کو جو لوگ بعد میں سنیں, خدا یہ پیغام ان کی زندگی میں بھی باعث برکت ٹھہرے, یسوع مسیح کے نام سے آمین. Lógico.